وہ کام کریں انشاءاللہ وہ زیادہ بہتر ہو. السلام علیکم شیخ. شیخ میرا سوال الہام کے تعلق سے, جیسے کہ آپ نے کہا کہ پہلے لوگوں کو الہام ہوتا تھا اور اس امت میں تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو الہام ہوتا تھا, تو کیا آج کل بھی لوگوں کو جو متقی اور پرہیزگار رہتے تھے کہ ان کو بھی الہام ہو سکتا اللہ کی طرف سے؟ پانی سوال کیا, کیا لوگوں کو الہام آج بھی ہو سکتا ہے؟ جیسا میں نے کہا کہ پچھلے لوگوں میں سے امتوں میں سے لوگوں کو ہوتا تھا, حضرت عمر کے تعلق سے بھی آتا ہے, کیا ہو سکتا ہے؟ تو دیکھیے, نیک دیندار متقی پرہیزگار لوگوں کو تھوڑی بہت کچھ باتیں دل میں آ سکتی ہے, اس میں کوئی مسئلہ نہیں, اور یہ قیامت تک ہوتا رہے گا, چاہے وہ الہام دل میں بات آنے کی شکل میں ہو یا وہ الہام خواب کے ذریعے بات بتانے کی شکل میں ہو, یہ بالکل ہوں گا, کیونکہ روایت کے الفاظ ہے خواب وحی کا ایک حصہ ہے, تو ظاہر سے اس کے ذریعے اللہ دکھا رہا ہے, الہام ہو رہا ہے یا دل میں بات ڈالنا, یہ ہوتا ہے, لیکن یہ تب معلوم ہو سکتا ہے جب وہ گھٹنا یا چیز ہو جائے. جس کی اگر میں جی پی جاگ کے مثال دل میں بات آنے کی, وہ یہ آپ کو ایسا لگا کہ آپ کے فلاں رشتے دار ابھی آنے والے ہیں اور بیل بجی اور وہ آ گئے, یہ اس کی ایک مثال ہے, دل میں بات آئی ہے, لیکن کوئی نہیں سکتا میرے دل میں ہے تو وہ چیز ہو ہی جاتی, یہ تو جب ہو جاتا تو ایک الگ بات ہے اللہ کی طرف سے کہ پہلے آپ کو بتا دیا, سمجھے آپ بات, تو ایسا ہو سکتا ہے یہ بات دل میں آنے کی, جس کو ہم کہیں گے الہام یا دل میں کسی بات کا آنا, یہ ہو سکتا ہے, یا خواب کے ذریعے کسی بات کا دکھانا جو ہونے والے, یہ بھی ہو سکتا ہے, تو یہ بہرحال یہ کیفیت باقی ہے, لیکن کوئی اس کا دعوے دار اور ٹھیکے دار نہیں بن سکتا ہے کہ میرے پہ الہام ہوتا ہے, میرے پہ فلاں ہوتا ہے, جیسا بہت سارے لوگ کانٹریکٹر بن گئے اس کے, ٹھیک ہے, تو ایسا تو نہیں ہو سکتا ہے, بٹ یہ ہو سکتا ہے انسانوں کو ان کے نیکی متقی پرہیزگاری کے اعتبار سے, یہ بہرحال ہو سکتا ہے, یہ ڈپینڈ ہے زمین زمانہ ماحول حالات کے اعتبار سے اللہ کیا ان کو دکھانا چاہے, کیسے بہرحال ہوتا ہے, کیونکہ جب اللہ کے رسول فرما رہے ہیں کہ میری امت میں کوئی ہوتا تو عمر ہوتا, مطلب حضرت عمر کے دل میں بات آتی تھی, لیکن یہ نہیں کہا کہ سارے صحابہ ویسے, تو ہو سکتا ہے کچھ حصہ دل میں خواب کے ذریعے دل میں بات آنے کے ذریعے ہو, جس کو الہام یا دل میں بات آنا یا ایسی چیز جو ہونے والی ہے دل میں آ گئی یا خواب میں دیکھ لیا, یہ بہرحال پاسبل ہے, لیکن اس کے ہونے سے کسی انسان کی فضیلت ثابت نہیں ہوتی اور وہ اس کا اسٹیک ہولڈر نہیں ہو سکتا دعوے دار کہ میرے ساتھ ایسا ہوتا ہے, لہٰذا میں الہامی آدمی ہوں, اور ایسا کر کے لوگوں نے الہام کے نام پہ بہت سارے اسلام میں چور دروازے بھی کھول رکھے, تو بہت احتیاط کی اس مسئلے میں بہرحال ضرورت. اسی نے سوال کیا کہ